अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि मैं अली ख़ान बात कर रहा हूँ, मेरे ताल्लुक़ से तमाम बातें ऐसी फैलाई जा रही हैं कि अली ख़ान गुमराह हो गया, वहाबी हो गया, इसका बाइकाट करो, उसका बाइकाट करो, ये ऐसा हो गया, वैसा हो गया, मुनाफिक है, काफिर है, तरह तरह की बातें की जाती हैं। और ये कौन कर रहा है बातें? ये कोई मोतबर शख्सियत हमारी नहीं है कि जिनकी बात मान ली जाए, और ये अपनी बात मनवा रहे हैं। ये ख़ुद मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मुबल्लिगीन के मौक़िफ़ के ख़िलाफ़ है, और इस पर मैं इन्हें चैलेंज कर रहा हूँ। 1 लाख रुपया मैं इनाम दूँगा अगर ये हमें साबित कर दें कि अली ख़ान मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मुबल्लिगीन के मौक़िफ़ से हटा हुआ है, तो मैं इनको 1 लाख रुपया दूँगा अगर ये साबित कर दें। मगर हाँ, मैं ज़रूर इनको साबित कर दूंगा कि ये मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मौक़िफ़ से हटे हुए हैं। ठीक है ना? और जिस तरह से मैं 8 साल से मैं चैलेंज करता आ रहा था वहाबियों को, इसी तरह से मैं इन रुधौलवियों को भी मैं चैलेंज कर रहा हूँ। मैं इनको रुधौलवी मसलक से जानता हूँ, और इनका जो बानी है सूफ़ी जलालुद्दीन रुधौलवी, अख्तर निज़ामी रुधौलवी, नूर हसन रुधौलवी, और ताहिर रज़ा रुधौलवी, सद्दाम अंसारी रुधौलवी, अब्दुल हमीद रुधौलवी और रिफ़ायत अली रुधौलवी, इन सारे रुधौलवी जो ये मुनाजिर हैं इनको मैं खुला चैलेंज कर रहा हूँ कि अगर मुझे साबित करके दिखा दो कि मैं मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के जो मुबल्लिगीन हैं उनके मौक़िफ़ से हट कर काम कर रहा हूँ, तो 1 लाख रुपया इनाम दूँगा। क्योंकि बरेलवी जो बोलता है वो डंके की चोट पर बोलता है। और दूसरी बात, मैं ज़रूर साबित करूँगा कि तुम लोग मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मुबल्लिगीन जो हैं उनके मौक़िफ़ से तुम हट कर काम कर रहे हो। ये मेरा दावा है, मैं इस पर दलील दूँगा और साबित भी करूँगा इंशाअल्लाह। ठीक है? तो ये सारे रुधौलवी खुद भटके हुए हैं, खुद लोगों को गुमराह कर रहे हैं, और ये अली ख़ान के बारे में इस तरह की बातें कर रहे हैं। बहाने ना बनाएं कि इंतशार फैलेगा, ये फैलेगा, वो फैलेगा। देखिए, आज 4 महीने से इंतशार फैला हुआ है, ये 5 मिनट में ख़त्म हो सकता है। आप हमारे ख़िलाफ़ एक ऑडियो मुझसे मुनाजरा करके शिकस्त दे दें, मैं खुद सोशल मीडिया छोड़ दूँगा और उसके बाद 1 लाख इनाम भी दूँगा। ठीक है? अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये मेरे पास आयत पे भेजी गई है, इसका जवाब देने के लिए। तो याद रहे, वहाबी और देवबंदी आधी बात को पेश करते हैं, पूरी बात नहीं पेश करते हैं। जैसे इसमें लिखा हुआ है सूरह नमल की आयत नंबर 80, ये सूरह रूम में भी आयत मौजूद है, इन्नका ला तुस्मिउल मौता। बस इसने थोड़ी सी आयत भेजी और आगे की पूरी जो आयत है वो पूरी तरह से पूरी इबारत उसने पेश नहीं की और ख़यानत की। मतलब आप ना मुर्दों को सुना सकते हैं, यानी आप मुर्दों को नहीं सुना सकते, इस तरह का इसने तर्जुमा कर लिया और लोगों के जहन में ये बात डालने की कोशिश की कि जो औलिया अंबिया हैं वो, उनको आप जो जाते हैं कब्रों पे उनको नहीं सुना सकते, ये वो पेश करने की कोशिश की। और दूसरी आयत जो है सूरह फातिर की आयत नंबर 22, वमा अंता बेमुस्मिम मन फिल कबूर। तो मैं दोनों आयतों को मैं बताऊंगा, आपके सामने मैं पेश करूंगा। ठीक है ना? आयत पहले आप देख लें। ये वो आयत है सूरह नमल की, और आयत नंबर 80, इन्नका ला तुस्मिउल मौता। बस इसने इतना ही लिखा है। आगे जो है वला तुस्मिउ सुम्मा दुआ इज़ा वल्लौ मुदब्बिरीन, इसका तर्जुमा, बेशक तुम्हारे सुनाए नहीं सुनते मुर्दे, और ना तुम्हारे सुनाए बहरे पुकार सुने जब फिरें पीठ देकर। यानी कोई ऐसा है कि जो पीठ देकर फिर रहा है और वो बात नहीं सुन रहा है। ये उनको कहा जा रहा है जो मुनाफिकीन हैं, जो काफिर हैं, वो जो दीन की बात को नहीं सुनते हैं, उनको कहा जा रहा है, ना कि उनको जो कब्रों में हैं। अब दूसरी आयत जो है वो मैं कब्र वाली जो आयत जो बात की जा रही है वो भी मैं वहाँ पर लगा देता हूँ, फिर सही तरह से वजाहत करता हूँ। ये सूरह फातिर की आयत नंबर 22, इसमें जो चीज़ लिखा हुआ है, इन्नल्लाहा युस्मिउ मय्यसाउ वमा अंता बेमुस्मिम मन फिल कबूर, बेशक अल्लाह सुनाता है जिसे चाहे और तुम नहीं सुनाने वाले उन्हें जो कब्रों में पड़े हैं। अब ये लोग कहते हैं कि जो औलिया अंबिया जो कब्रों में पड़े हैं उन्हें नहीं सुना सकते। ठीक है, तो इस आयत की
تفسیر میں چلتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ مفسرین نے اس کو کیا سمجھا ہے، اولیاء نے کیا سمجھا ہے، صحابہ نے کیا سمجھا ہے، حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے ہمیں اس کے بارے میں کیا سمجھایا ہے، اس آیت کے بارے میں کہ وہ کیا نہیں سنتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ سورہ فاطر کی آیت نمبر 22 ہے۔ وما یستوی الاحیاء ولا الاموات ان اللہ یسمع من یشاء وما انت بمسمع من فی القبور۔ آپ یہ پوری آیت پڑھیں گے تو اس میں صاف طور پر لکھا ہوا ہے۔ اب اس آیت کو آپ اگر پورا پڑھیں گے تو ان انت الا نذیر انا ارسلناک بالحق بصیرا ونذیر وان من امتی الا خلا فیہا نذیر۔ اور یہ جتنی بھی آیتیں آپ یہ پڑھ لیں، پھر اس کی تفسیر آپ پڑھ لیں۔ اس کی تفسیر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ امام جلال الدین سیوطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا لکھا ہے اور تمام محدثین کے حوالے سے انہوں نے کیا لکھا ہے۔ دیکھیے، میں نے کہا کہ جو آیتیں بتوں کے بارے میں، کافروں کے بارے میں ہے، اس کو مومنوں پر یہ لوگ چسپاتے ہیں۔ اب مردہ کون ہے، آپ جائیں اور تفسیر در منصور میں یہ آپ پڑھ لیں، اس کی تفسیر میں اس آیت کی، وہ لکھتے ہیں زندہ کون ہے اور مردہ کون ہے۔ امام جلال الدین سیوطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بعض مخلوق کو بعض پر فضیلت دی ہے۔ مومن زندہ اثر والا، زندہ بصر والا، زندہ نیت والا اور زندہ عمل والا ہے۔ ٹھیک ہے، کافر کیا ہے؟ کافر مردہ اثر والا، مردہ نظر والا، مردہ دل والا اور مردہ عمل والا ہے۔ پتہ چلا کہ مومن زندہ ہوتا ہے اور کافر جو ہے وہ مردہ ہوتا ہے۔ وہ چاہے زندہ ہی ہو، کافر چل رہا ہو، پیٹھ پھیرے ہوئے جا رہے ہوں، ان کو مردہ کہا جا رہا ہے۔ اور دوسری بات جو ہے، ابھی جو میں آیت لگا رہا ہوں جس کی تفسیر میں وہ کیا بتا رہے ہیں کہ مردے سنتے ہیں یا نہیں سنتے ہیں، وہ بھی آپ دیکھ لیں۔ یہ وہ آیت ہے وما انت بمسمع من فی القبور۔ اس کی تفسیر میں امام جلال الدین سیوطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت نقل کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر کے موقع پر کفار کے مقتولوں پر کھڑے ہوتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں، فلاں بن فلاں، اللہ تعالیٰ نے جو تم سے وعدہ کیا تھا، کیا تم نے اسے حق پایا؟ کیا تو نے اپنے رب کا انکار نہیں کیا تھا؟ کیا تو نے اپنے نبی کو جھٹلایا تھا؟ کیا تو نے قطع رحمی نہیں کی تھی؟ ٹھیک ہے نا۔ تو صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم جو کہتے ہیں یہ انہیں سنتے ہیں؟ فرمایا، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں اسے تم ان سے زیادہ نہیں سننے والے۔ ٹھیک ہے نا۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو نازل فرمایا۔ یہ سورہ روم کی آیت نمبر 52، اس کو آپ جائیں گے، اس کی تفسیر آپ پڑھ لیں، آپ کو سب سمجھ میں آ جائے گا۔ ٹھیک ہے نا۔ تو مردہ کس کو کہا جا رہا ہے؟ ان کو کہا جا رہا ہے مردہ وہ جو دین کی بات نہیں سنتا ہے، مردہ دل والا ہوتا ہے، سمجھ گئے، جس کا عمل مردہ ہوتا ہے۔ تفسیر میں صاف طور پر یہ بتا دیا ہے امام جلال الدین سیوطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اور دوسری بات، میں ابھی ایک حدیث پڑھ دیتا ہوں، اس میں میں دکھا بھی دیتا ہوں آپ کو۔ حاکم المستدرک کی حدیث ہے، جلد نمبر 3 کی، ٹھیک ہے نا، کتاب تفسیر قرآن میں آپ کو ملے گا وہ۔ اس میں ہے کہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے، یہ حاکم المستدرک جلد نمبر 3 کتاب تفسیر قرآن میں یہ حدیث نمبر 2977 موجود ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم غزوہ احد سے واپس لوٹے تو مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کے پاس سے گزرے، وہ راستے میں شہید ہوئے پڑے تھے۔ آپ نے ان کی لاش کے قریب کھڑے ہو کر ان کے لیے دعا کی اور سورہ احزاب کی آیت تلاوت کی۔ ٹھیک ہے، سورہ احزاب کی آیت تلاوت کی اور فرمایا کہ تم شہداء کی زیارت کیا کرو، ان کے پاس آیا کرو۔ ٹھیک ہے، اور اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، قیامت تک جو شخص بھی ان کو سلام کہے گا یہ اس کا جواب دیں گے۔ تو پتہ چلا کون سنے گا اور کون جواب دے گا۔ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ مومن جو ہے وہ سنتا بھی ہے اور جواب بھی دیتا ہے۔ مومن کے لیے الگ بات ہے اور کافر کے لیے الگ باتیں ہیں۔
اور کافر جو نہ سننے والی بات ہے، آواز تو کافر بھی سن رہا ہے، مگر جو مردہ ایمان والا ہوتا ہے اس کو کہا جا رہا ہے گونگا، بہرا، اندھا، جو کچھ بھی ہے، مردہ اس کو کہا جا رہا ہے کہ جو ہدایت کی بات کو نہیں سنتا، اسلام کی بات کو نہیں سنتا، ایمان نہیں لاتا۔ قرآن نے جہاں جہاں بھی آیت کے بارے میں کہا ہے، آپ تفسیر پڑھیں، اس میں آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ مردہ صرف ان کو کہا جا رہا ہے، آواز جو نہیں سنتے ہیں، آواز تو سب لوگ سنتے ہیں، لیکن جو نہ سننے والی بات، جو انکار کیا جا رہا ہے کہ یہ نہیں سنتے، وہ اصل میں ایمان کی باتوں کو نہیں سنتے، اسلام نہیں لاتے، ہدایت پر نہیں آتے، اس لیے ان کو گونگا بھی کہا جا رہا ہے، مردہ بھی کہا جا رہا ہے، بہرا بھی کہا جا رہا ہے، سب کہا جا رہا ہے، سمجھ گئے؟ مگر جو زندہ دل والے ہوتے ہیں، جو ایمان والے ہوتے ہیں، ان کو مردہ نہیں کہا جائے گا، بلکہ وہ جواب دیں گے قیامت تک، اور گواہ بھی ہوں گے۔ وہ ہوتا ہے نا، کبھی کبھی کہتے ہیں یار میں فلاں آدمی سے یہ بات کہہ رہا ہوں، میری بات نہیں سنتا، آپ کہہ کر دیکھیے نا، شاید وہ سن لے، پتہ چلے کہ تو اصل میں جو یعنی یہ بات کہی جا رہی ہے کہ سنتا تو آواز ہے مگر میری نہیں مانتا ہے، میری بات کو ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے، اس لیے اس کو مردہ وہاں کہا جا رہا ہے، کافروں کو مردہ کہا گیا ہے۔ آپ لوگ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور یہاں سے علم حاصل کریں۔ انشاءاللہ میں یہاں پر 50 سینکڑوں دلیلیں میں یہاں پر 150 دلیلیں میں آپ کو ایک ایک ٹاپک پر یہاں پر دوں گا، اور آپ سب کو میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جس کے پاس بھی کوئی اسکین واٹس ایپ پہ یا فیس بک پہ آپ کے پاس اگر آتا ہے تو وہ ہمارے پاس شیئر کریں، ہمارے واٹس ایپ پہ، اور اس کے جواب کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ میں اس کا جواب دلیلوں کی روشنی میں یہاں پر میں اسکین دکھا کر بھی اس کا جواب میں دوں گا، ٹھیک ہے نا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔